बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, मेरे साथ है एनी खान। एनी, पाकिस्तान पीपल पार्टी इंतखाबात जैसे जैसे करीब आते जा रहे हैं, इनकी जो कैंपेन है उसमें बड़ी शिद्दत आ रही है। लेकिन जो इसमें खास बात है वो ये है कि आज पाकिस्तान पीपल पार्टी का जो स्लोगन है ना, वो तब्दील होता नजर आ रहा है। पाकिस्तान पीपल पार्टी हमेशा मुफाहमत की बात करती है, साथ बैठने की बात करती है, मिलकर बैठने की बात करती है। अब उनका जगह जगह जो स्लोगन देखने में आ रहा है वो आ रहा है नई सोच का। कैसे देख रही है इस नई सोच को? अच्छा, थैंक यू सो मच हुसैन साहब। आज आपने मुझे मेरा पॉइंट ऑफ व्यू दिया इसके ऊपर। सबसे पहले तो 2018 में आपको याद होगा कि जब इमरान खान साहब आए थे तो उन्होंने एक यूथ का स्लोगन दिया था और बड़ा कैच किया था अवाम ने उसको, क्योंकि यूथ हमारी सबसे ज्यादा पॉपुलेशन जो है पाकिस्तान के अंदर यूथ की है और यूथ की सोच में और एक पुराने सियासतदान की सोच में बड़ा फर्क होता है। बहुत अलग तरीके से वो चीजों को और मसाइल को देखते हैं। यही वजह है कि बिलावल साहब ने लास्ट टाइम जो कह दिया था कि अब बाबे घर बैठ जाएं और यूथ जो है उसको सामने आना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली 2018 के अंदर उस तरह यूथ की नुमाइंदगी खान साहब ने नहीं दी। खान साहब खुद आ गए यूथ के तौर पे, जो कि किसी तरह से वो यूथ नहीं थे। पीपल्स पार्टी अभी आप अगर उसका एनालिसिस करें तो जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो जो हैं ये अलग पेज पे नजर आते हैं। जरदारी साहब की शुरू से वो जो माठी सी सियासत जिसे हम कहते हैं ना, मफामत की सियासत, जरदारी साहब आज भी उसी सियासत के ऊपर है। और बिलावल एक नई सोच है, क्योंकि यूथ है, ये 35 ईयर, तो उसकी एक अपनी सोच है, अपना एक विजन है। तो बिलावल ने, कल भी आपने सुना होगा कि बिलावल भुट्टो की जांच से ये कहा गया कि जो पीडीएम की हुकूमत बनाई गई थी उसके बहुत से फैसले गलत थे। मैंने उस टाइम पे इख्तलाफ किया, मैं अपनी वजारत छोड़ना चाहता था, लेकिन जब वाले साहब से बात की तो जरदारी साहब कहते थे कि नहीं, मैंने जबान दी हुई है, तो ये जो टेन्योर है आपने पूरा करना है। उसके अलावा एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो कि इमरान खान साहब के हवाले से या पीटीआई के हवाले से उन्होंने की, उनका कहना था कि जब मेरे वालिद की हुकूमत आई तो कोई भी सियासी कैदी नहीं बना। नून लीग अगर इक्तदार में आ गई तो ये जजेस से, मिलिट्री जो ऑफिसर्स है उनसे और जो सियासतदान है उनसे ये इंतकाम लेगी। तो पीपल्स पार्टी, क्योंकि सबसे ज्यादा एस्टैब्लिशमेंट का शिकार पीपल्स पार्टी रही है, चाहे भुट्टो साहब हो या बेनजीर हो, सबसे ज्यादा मज़ाहमत का सामना पीपल्स पार्टी को करना पड़ा है। तो अभी शायद बिलावल ज्यादा स्टडी कर रहे हैं इस चीज को। तो बिलावल ये चाह रहे हैं कि सारी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो आमने सामने आए और इंतखाबात में मुकाबला करें, जो कि बहुत अच्छी चीज है। नून लीग के आप स्लोगन देखें ना, नून लीग के पास अभी तक इंतखाबी मंशूर नहीं दिया गया। नून लीग के पास क्या है? इमरान खान ने ये किया, इमरान खान ने मुझे पकड़वाया, मेरे वालिद का ऐसी बंद किया। मरियम साहबा की भी यही है, मुझे गिरफ्तार किया, मेरी वालदा वफात पा गई, मुझे नहीं आने दिया गया। नून लीग के पास इसके अलावा कोई नारा नहीं। एक मंशूर है, दो निकाती मंशूर है मुस्लिम लीग नून के पास। एक तो उनके पास वही वाला है कि साड़ी गल हो गई, वो उसी पे खेल रहे हैं अभी तक। और ये बिलावल भुट्टो ने भी कहा और मुरादली शाह साहब ने भी यही कहा कि नून लीग जो है वो सिर्फ इस बात पे चल रही है कि साड़ी गल हो गई है। उसके अलावा उनका एक ये भी मंशूर का हिस्सा कि ना खेलेंगे ना खेलने देंगे। ना मियाँ साहब पंजाब में जलील हुए, जलसे उन्होंने अपने मुलतवी किए। 21 अक्टूबर के बाद हाफिजाबाद में एक जलसा किया उन्होंने, और उसमें भी सिर्फ 10 मिनट की तकरीर थी। कुछ बताने के लिए नहीं था मियाँ साहब के पास कि वो क्या करना चाहते हैं, क्या नहीं करना चाहते। अब उन्होंने केपीके का रुख किया, पंजाब छोड़ दिया। क्या पंजाब में वो जिल्लत देखी उन्होंने कि जिसकी वजह से उनको अब केपीके का रुख करना पड़ा। आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इलेक्शन में सिर्फ 18 दिन पीपल पार्टी एक्टिव नजर आती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक तो तहरीक इंसाफ रहने नहीं दिया गया इलेक्शन में, दूसरा उनको इतनी खुली इजाजत भी नहीं है कैंपेन की। नून लीग किधर गायब है? हुसैन साहब, नून लीग क्योंकि पिछले 4 साल मियाँ साहब फील्ड से आउट थे, और जब आप कारकुनों के साथ, अपना जो वर्कर है उसके साथ आप राब्ता नहीं रखते तो एक टाइम आता है कि वर्कर जो है वो अल्टरनेट ढूंढ लेता है, वो किसी और पार्टी में चला जाता है। पीपल्स पार्टी की ये खासियत है, मैं उसको खूबी जरूर कहूंगी कि जितने भी केसेस हैं जरदारी साहब ने पाकिस्तान के अंदर रहकर उसको फेस किया है। और हर हुकूमत के अंदर ना जरदारी साहब क्योंकि आते थे, असेंबली के इजलास वो अटेंड करते थे, तो कहीं ना कहीं हुकूमत के साथ उनका राब्ता होता था, तो उनके लिए इतनी मुश्किलात नहीं थी। वो अपने वर्कर के काम भी सिंध के अंदर देखें, बहुत सारे काम उन्होंने करवा दिए। नून लीग का ये है कि नून लीग पहले तो 4 साल मुकम्मल गायब थी। मरियम नवाज, और अगर नवाज शरीफ साहब नहीं है पाकिस्तान के अंदर तो बाकी लीडरशिप भी नजर नहीं आती थी। राना सनाउल्लाह ले ले आप, जो मेन है, या सादिक है जो बड़ी लीडरशिप, साथ रफीक है, मुश्किलात उनके लिए भी आई। लेकिन जितनी पीटीआई के लिए अभी मुश्किलात आ रही है इतनी नून लीग को फेस नहीं करनी पड़ी। लेकिन नून लीग क्योंकि उन्होंने कहा कि हमारे घर का बड़ा नहीं है पाकिस्तान के अंदर जो हमें गाइड कर सके, और वही मरूसी सियासत चली आ रही है उनके अंदर, तो वो फील्ड से आउट थे। अभी नवाज शरीफ ने कहा कि मैं खुद इसको लीड करूंगा। पंजाब के अंदर आपने उनका हाल देख लिया, हालांकि पंजाब उनका नून लीग का गढ़ समझा जाता था। अब लाहौर में भी उनको खौफ आना शुरू हो गया क्योंकि बिलावल उनके मुकाबले में खड़े हो गए, और दूसरी साइड पे पीटीआई के बड़े मजबूत उम्मीदवार जो है वो सामने आ रहे हैं। तो नवाज शरीफ साहब ने यही सोचा कि शायद अब अपने घर में तो मेरी कोई सुन नहीं रहा, तो मैं केपी चला जाऊं। हालांकि केपी पहले से ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गढ़ है, पिछले 9.5 साल से उनकी हुकूमत रही है, पीडीएम से पहले अगर देखा जाए।
تو نواز شریف کو مجھے لگتا ہے کہ وہ ان کی سب سے بڑی غلطی ہوگی. اور پھر اس کے بعد میاں صاحب رخ کریں گے سندھ کا. تو میاں صاحب اگر صرف پنجاب کے اوپر فوکس کریں اور پرانی جو اپنی سیٹس ہیں ان میں اگر 20% بھی واپس لے لیتے ہیں نا میرٹ کے اوپر تو پھر ٹھیک ہے. ادروائز گل ہو گئی ہے تو پھر تو گل ہو ہی گئی ہے. اچھا یعنی آپ نے اس سے پہلے پیپل پارٹی کی ہم بات کر رہے تھے, آپ نے کہا کہ پیپل پارٹی میں جو زرداری صاحب کی سوچ ہے وہ ڈیفرنٹ ہے اور بلاول صاحب کی اب علیحدہ ہے. پوچھوں گا آپ سے یہ کہ ان دونوں میں سے اگر پاکستان پیپل پارٹی کو اچھے ووٹ مل جاتے ہیں یا یہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ جاتے ہیں تو کس کی سوچ ڈومینیٹ ہو؟ دیکھیں مجھے تو زرداری صاحب کی سوچ لگ رہی ہے کیونکہ ایم کیو ایم ایسی جماعت ہے بڑی پڑھی لکھی, آپ بھی ایڈمٹ کریں گے اس چیز کو, بڑی پڑھی لکھی اور بڑی ایک جینٹل مین ٹائپ ایم کیو ایم جو ہے وہ جماعت رہی ہے. مقبول صدیقی صاحب کہتے ہیں کہ زرداری صاحب اس لیے محنت کر رہے ہیں تاکہ وہ خود کو پی ایم کے لیے امیدوار کے طور پہ ظاہر کر سکے. تو مجھے لگتا ہے کہ اللہ نے اگر زرداری صاحب کو صحت دی, اللہ کرے ان کو اسی طرح وہ جوان اور حسین رہیں, اللہ نے اگر ان کو صحت دی تو زرداری صاحب خود آئیں گے کیونکہ پیپلز پارٹی بی بی شہید کی شہادت کے بعد ہائی چیک ہوگی مکمل طور پہ. آپ دیکھیں پی پی کا جو پرانا ورکر ہے ایک لمبی لسٹ ہے, ان کو زرداری صاحب نے سائڈ لائن کرا دیا. اور ابھی کے انتخابات میں عذرا پیچوہو اور جو فریال تانپور ہے کیونکہ زرداری صاحب کی بہنیں ہیں, یہ ان کا انفلوئنس سندھ کے اندر اور پنجاب میں ٹکٹس کے اوپر زیادہ دکھائی دے رہا ہے. زرداری صاحب خود تو ایسی ان کی صحت نہیں ہے کہ وہ گھوم پھر کے انٹرویوز کریں, تو ان دونوں بہنوں کا انفلوئنس زیادہ ہے. یعنی آپ بھٹو کی جو پارٹی ہے وہ زرداری کی پارٹی بن چکی ہے. اور جو بلاول کا ابھی تک میں نے آبزرو کیا جو ایک نئی سوچ ہے, تو زرداری صاحب نہیں چاہیں گے کہ انیشیل سٹیج پہ وہ بلاول بھٹو کو پی ایم شپ دیں کیونکہ بلاول کسی طور پہ اپوزیشن یا میاں صاحب کے ساتھ نہیں بیٹھے گا. جو ابھی تک ہم نے آبزرو کیا وہی خان والے احتساب کا نعرہ لگائے گا کہ ان کو پہلے احتساب سے پروسیس سے ہو کے آنا چاہیے. مطلب آپ کہنا چاہ رہی ہیں بلاول صاحب ابھی تک انٹرنشپ میں, ایک تو پہلے انہوں نے وزارت خارجہ کی انٹرنشپ کی, پھر حامد میر صاحب کے پروگرام میں آصف زرداری صاحب نے خود بولا کہ وہ ابھی انڈر ٹریننگ ہے. تو کیا وزارت عظمیٰ کے لیے وہ اچھے امیدوار ہیں کہ وہ پاکستان پہ آگے بالکل اچھے امیدوار ہے زرداری صاحب کے لیے. اس لیے ٹریننگ ہے کیونکہ زرداری صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ وہ سیاست مفاہمت کا بادشاہ کہا جاتا ہے ان کو. تو بلاول مفاہمت کے بادشاہ تو نہیں ہے لیکن ایک یوتھ ہے, اس کی ایک اپنی ایک سوچ ہے, وہ مسائل کو اپنے طریقے سے حل کرنا چاہتا ہے. میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی بلاول نے جو پی ٹی آئی کے لیے ان کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹ آیا, اور بہت خوش آئند ہے کہ آپ سیاسی جماعتیں ہیں تو سیاسی جماعتوں کو سیاست کے میدان میں مقابلہ کرنا چاہیے, نہ کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے تھرو گل ہو گئی ہے یا کسی کو جیل میں سیاسی انتقام کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے. خان صاحب کو بھی انہوں نے کہا کہ باہر آئیں, وہ سیاست کے میدان میں مقابلہ کرے, اگر ان کے ووٹ زیادہ ہیں تو وہ حکومت میں ہم اسٹرانگ اپوزیشن کریں گے جس طرح پہلے کرتے رہے. پاکستان پیپل پارٹی کی جو انتخابی مہم ہے نا اس میں بھی تھوڑی سی کنفیوژن نظر آتی ہے. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو آزاد امیدوار ہیں, کیونکہ اس بار الیکشن میں زیادہ جو کردار ہوگا وہ آزاد امیدواروں کا ہوگا, کیونکہ ایک پارٹی پوری بڑی پارٹی کو آپ نے ڈیوائیڈ کیا اور سارے آزاد امیدوار کر دیے. ایک سائڈ پہ کچھ ان کی لیڈرشپ یہ کہتی ہے کہ ہم آزاد امیدوار جو ہیں ان کے ساتھ مل کے اتحاد کر کے یا ان کو ساتھ ملا کے حکومت بنائیں گے. لیکن بلاول صاحب یہ کہتے ہیں آپ ووٹ ضائع نہ کریں آزاد امیدوار کو دے کے. دیکھیں یہ ووٹ دینا ہر انسان کا بنیادی حق ہے, وہ آزاد کو دے یا کسی پارٹی کو دے, آپ اس کو اس سے کیسے منع کر سکتے ہیں. تو یہ کنفیوژن سی نظر آتی ہے. حسین صاحب آزاد امیدوار کو میں نے یہ بلاول کی اسٹیٹمنٹ نہیں سنی, لیکن میرا پرسنل اوپینین یہ ہے کہ جب آپ آزاد امیدوار کو سامنے لے کے آتے ہو, ایک تو اس کی بیک پہ پارٹی نہیں کھڑی ہوتی, پھر وہ کل کو آپ کو, کیونکہ میرے اٹک کے حلقے میں یہ ہوا ہے, نون لیگ کے امیدوار جو جیت کے آئے تھے ملک سہیل, انہوں نے 4 سال عوام کو, وہاں کے حلقے کی عوام کو کہا کہ میری حکومت نہیں ہے, میں کام نہیں کرا سکتا ہوں. تو ایک تو آزاد امیدوار اگر وہ آزاد ہی رہتے آگے جا کے تو ان کی کوئی لیڈرشپ نہیں ہوتی یا حکومت یا اپوزیشن نہیں ہوتی جس سے وہ کام کرا سکے. دوسرا, آپ اگر آزاد امیدوار کو سلیکٹ کر کے لے کے آ رہے ہیں تو آپ ہارس ٹریڈنگ کے لیے مزید راستے کھول رہے ہیں, جیسا کہ پچھلے ہم نے سینیٹ کے اندر صاحب نے فیصلہ آنے سے پہلے بھی یہ کہا تھا نا, راستہ تو کھول دیا گیا. اور جو اسلام آباد کی سب سے بڑی عمارت ہے اس کے سب سے بڑے عہدے میں بیٹھے شخص نے یہ راستہ کھول دیا تھا جس دن یہ فیصلہ آیا تھا. اور آرٹیکل 17 جو آئین کا ہے کہ ہر بندے کو بنیادی حق ہے کہ وہ اپنی پسند کی پارٹی کو دے, جس کی بنیاد پر پاکستان پی ٹی آئی کر رہی تھی. تو فیصلے میں قاضی صاحب نے تو جو کرنا تھا وہ کر دیا. اب رستے کھلے ہیں لوگ, اور پی ٹی آئی کمپین کر رہی ہے جس طرح آپ نے خود دیکھا ہے کہ وہ جو اپنی سوشل میڈیا پہ آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کنٹرول کرنا آتا ہے, کس طرح چلنا ہے انہوں نے, تو ادھر وہ اپنے کنٹرول کرنا ان کو آتا ہے. کل بھی آپ نے دیکھا انٹرنیٹ کی سپیڈ کیا تھی کیونکہ ورچوئل جلسہ تھا. نہیں, وہ تو ان کے ہاتھ میں ہے نا, وہ تو جن کے ہاتھ میں ہے وہ انہوں نے کیا, اور یہ پہلی بار نہیں ہوا, یہ تیسری بار ہوا. پہلے ورچوئل جلسے پہ بھی ہوا, ٹیلی تھون پہ بھی ہوا جس دن انہوں نے فنڈ ریزنگ کرنی تھی, کل پھر جلسہ تھا اور پی ٹی آئی اس پہ ٹویٹ یہ کرتا کہ جناب کوئی ٹیکنیکل خرابی تھی. تو لوگ اتنے بیوقوف نہیں ہیں جتنا ان کو سمجھا جاتا ہے. اب بات کرتے ہیں آخر پہ عمران خان کی. کچھ لوگوں کے بیان چینج ہوتے دیکھ رہے ہیں آپ, جس طرح اعظم خان صاحب کا بیان چینج ہوا سائفر کیس کے حوالے سے.
اس کے بارے میں کیا دیکھ رہی ہیں عمران خان کدھر کھڑے ہوں گے انتخابات میں؟ حسین صاحب اعظم خان کیونکہ عمران خان کے بڑا کلوز رہے ہیں، بہت کلوز رہے ہیں. خان صاحب نے جب ان کو پتا چلا کہ اعظم خان جو ہے وہ وعدہ معاف گواہ بن چکے ہیں سوری اس کیس کے اندر، تو عمران خان کی یہ الفاظ سے کہ جب تک اعظم میرے سامنے آ کے نہیں بولتا میں اس چیز کو نہیں مانوں گا. تو اعظم خان نے کیونکہ پہلے تو ان کی اسٹیٹمنٹ کوئی اور تھی کہ وہ جو پرچہ لہرایا گیا تھا اسلام آباد کے اندر وہ سائفر ہی تھا، لیکن کل سے اعظم خان کی اسٹیٹمنٹ انہوں نے تبدیل کر لی. یا تو ان کے اندر وہ دوستی اور وہ ساری چیزیں، کیونکہ بڑا کرٹیسائز کیا گیا، اینٹی پی ٹی آئی نیریٹو نے بھی ان کو کرٹیسائز کیا تھا کہ بھائی یہ وقت ہوتا ہے جب مشکل میں آپ کا دوست، تو یہ وقت ہے دوستی نبھانے کا. آپ کو اہم عہدوں پہ انہوں نے نوازا ہے، پرنسپل سیکرٹری ہو کے آپ کو جو کے پی کی گورنمنٹ ہے اس بنانے میں اور بگاڑنے میں اور ہٹانے جو بھی تھا وہ سارا اعظم خان کو اس کے اندر آتا. لیکن اب امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اعظم خان کی اسٹیٹمنٹ چینج ہونا ہو سکتا ہے، لاڈ تھوڑا سا خاص سب کو بھی دیا، لیکن یہ کچھ بھی کہنا ابھی قبل از وقت ہوگا. لیکن ہواؤں کا رخ جو ہے مجھے تو کسی حد تک بدلتا ہوا نظر آ رہا ہے اس وقت. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کے وقت. ویڈیو ختم کرتے ہیں. پاکستان کے اللہ تعالیٰ پاکستان میں اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.